खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से होशाना टीवी के तमाम नादरीन को बहुत बहुत सलाम। नाजरीन, प्रोग्राम कैंपेन फॉर क्राइस्ट के साथ मैं हूँ आपका होस्ट पास्टर पत्रस सदीक, और बताता चलूँ कि आपकी रूहानी तरक्की के लिए होशाना टीवी हमेशा बाइबल मुक़द्दस में से उन मज़ामीन को मुंतखब करता है जिससे आप रूहानी एतबार से तरक्की करते हैं और खुदावंद के नाम को जलाल मिलता है। तो आज भी एक इंतहाई बाइस बरकत और मालूमाती मज़मून पर हम बातचीत करने जा रहे हैं। चूँकि ये क्रिसमस की आमद है, चारों तरफ जो है वो तैयारियां हो रही हैं और हर एक शख्स अपनी अपनी लियाकत के मुताबिक, अपने अपने वसाइल के मुताबिक तैयारी में मशगूल है। बहुत सारे मसीही ममालिक हैं जहाँ पे क्रिसमस की तैयारियां जो हैं वो 11वें महीने से यानी नवंबर से शुरू हो जाती हैं। ताहम हमारे मुल्क के अंदर, यानी मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, दिसंबर से तकरीबन हम सब क्रिसमस का नाम लेकर बहुत सारे काम करना शुरू कर देते हैं और यूँ हम ये तासर देना चाहते हैं कि हम क्रिसमस में बड़े मशगूल हैं। बहुत सारे काम सजाते हैं, संवारते हैं, जैसे घर बार है, दीगर बहुत सारी चीज़ें हैं और उन्हें हम क्रिसमस के साथ रिलेट करते हैं, जोड़ते हैं। लेकिन क्या यही क्रिसमस है और क्या यही तैयारी है कि हम आउटलुक यानी जिस्मानी तौर पर या ज़ाहरी तौर पर अपने घरों को, लिबास को या दीगर चीज़ों को तैयार करें? तो कलाम खुदा यीशु मसीह की आमद जब होने को है तो हमें किस तरह से तैयार होना है? तो इसके लिए एक इंतहाई बाइस बरकत मज़मून जो है मुंतखब किया गया है, खुदावंद की राह तैयार करो। तो यहाँ पर आज ख़ुसूसन इस आयत का मतलब जो है हम आपके सामने लेकर आए हैं वो ये है कि यीशु मसीह आने को है। वो आ तो चुका है, लेकिन चूँकि रस्मी एतबार से मानते हैं कि 25 दिसंबर को वो पैदा हुआ, तो मुझे और आपको किन महीनों में खुदावंद के आने की राह तैयार करनी है, इस पर हम बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आज के मेहमानों का तारुफ कराता चलूँ। तो आज के हमारे पहले मेहमान हैं मोहतरम जनाब प्रिंसिपल अंजम शहजाद साहब, जो कि लाहौर बाइबल इंस्टीट्यूट में बतौर प्रिंसिपल कलाम खुदा की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो ब्रदर जी, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो इसी तरह खुदावंद की राह तैयार करने के लिए जिन लोगों ने हमें ज्वाइन किया है और कैंपेन कर रहे हैं, उनमें आज दूसरे हमारे साथ जो गेस्ट हैं कैंपेन करने के लिए, प्रोफेसर नासर प्रोए साहब, और ये भी लाहौर बाइबल इंस्टीट्यूट में बतौर प्रोफेसर खुदावंद की तालीम सिखा रहे हैं। तो ब्रदर जी, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो इसी तरह आज के हमारे तीसरे मेहमान हैं जनाब प्रोफेसर आमिर इकबाल साहब, और ये भी लाहौर बाइबल इंस्टीट्यूट में कलाम खुदा की खिदमत सर अंजाम देते हैं, स्टूडेंट्स को सिखाते हैं। तो ब्रदर जी, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो नादरीन, जिस तरह मैंने बताया कि खुदावंद की राह तैयार करो, ये हमारा टॉपिक है, ये हमारा मौजू है, इस पे हम बातचीत करने जा रहे हैं। और आपने तारुफ सुना है कि खुदा के ख़ुदाम जो आज हमारे साथ हैं वो मसीही तालीमी सरगर्मियों में मशगूल हैं और खुदावंद का कलाम सिखा रहे हैं। और ये हमारी बड़ी खुशबख्ती है कि इससे पहले कि हम ये बड़ी खुशी सेलिब्रेट करें, उसके आने की राह किस तरह तैयार करनी है, हज़रत बाइबल मुक़द्दस वो हमें सिखाएंगे। और जिस तरह मैंने तारुफ में बताया, प्रिंसिपल अंजम साहिब हैं और प्रोफेसर नासिर साहब हैं, प्रोफेसर आमिर इकबाल साहब हैं, यानी तदरीसी जो है निज़ाम से इनका ताल्लुक़ है, तो हम बेहतर तौर पर सीखेंगे। और आपसे गुजारिश है कि हमारे साथ रहिए ताकि आप कलाम खुदा को सीख सके। लेकिन सीखने से पहले मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि आइए हम कलाम मुक़द्दस में से आज की मरकज़ी आयत मुक़द्दसा तिलावत करें। मत्ती की अंजील उसका 3 बाब उसकी 3 आयत मुक़द्दसा तिलावत करेंगे। और मैं गुजारिश करूँगा जनाब प्रिंसिपल अंजम शहजाद साहब से एक तिलावत में हमारी रहनुमाई करें। खुदावंद की ज़िंदा और मुक़द्दस कलाम में से हम पढ़ेंगे मत्ती उसका 3 बाब और उसकी 3 आयत। खुदावंद के कलाम में कुछ यूँ लिखा है, ये वही है जिसका जिक्र यशायाह नबी की मार्फत यूं हुआ कि बियाबान में पुकारने वाले की आवाज़ आती है कि खुदा की राह तैयार करो, उसके रास्ते सीधे बनाओ। आमीन। कलाम खुदा का पढ़ा जाना हमारे लिए बरकत और बहाली का सबब ठहरे। आइए हम दुआ मांगे और मैं गुजारिश करूँगा जनाब प्रोफेसर नासर प्रोए साहब से एक दुआ में हमारी रहनुमाई करें।
آئیں دعا مانگیں۔ قدوس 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 خدائے قادر مطلق آسمانی باپ، نہایت عاجز کے ساری کے ساتھ تیرے قدموں میں آتے ہیں، تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں تیرے عطا کردہ برکتوں بخش و نعمتوں کے لیے، تیرے اس بیش بہا فضل کے لیے جو تو نے ہم سب پر کیا۔ تو نے اے خدائے قدوس اپنے بیٹی یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیں ابدی نجات میں داخل کیا، ہم تیرے شکر گزار ہیں اس ابدی نجات کے لیے۔ اے خدائے قدوس، ان دنوں میں جب ہم کرسمس کی تیاریوں میں مصروف ہیں تو میں توفیق بخش پیارے خداوند کہ ہم تیرے بیٹے یسوع ناصری کے شایان شان تیاریاں کر سکیں، ہم تیرے بیٹے یسوع ناصری کے کردار پر، اس کی زندگی پر، اس کے کلام پر غور کر کے اپنی دلوں کو پیارے خداوند تیرے بیٹے یسوع کے لیے تیار کریں۔ سب کچھ مانگ اور پا لیتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ تو ناظرین، جس طرح میں نے پہلے بتایا ہے، خداوند کی راہ تیار کرو، خداوند کے راستے سیدھے بناؤ، تو یہاں پہ کسی فزیکل روڈ کی بات نہیں ہو رہی، کسی بازار کی بات نہیں ہو رہی، یہاں پر حقیقتاً ایک اشارہ دیا گیا ہے اور یہاں پہ ایک تشبیہاً یہ بات کی گئی ہے کہ دلی طور پر، ذہنی طور پر، روحانی اعتبار سے ہر طرح سے خداوند کے آنے کی راہ تیار کرنی ہے۔ تو چونکہ ہمارے درمیان آج پروفیسرز ہیں، پرنسپل صاحب ہیں، تو وہ بہتر طور پر آپ کو سکھائیں گے، اور سب سے پہلے میں گزارش کروں گا جناب پرنسپل انجم شہزاد صاحب سے کہ ہمارے ناظرین کو اس تعلق سے سکھائیں کہ خداوند کی راہ ہم کس طرح تیار کر سکتے ہیں۔ جی بردر جی۔ تھینک یو پار صاحب۔ سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں خدا باپ کا، جس نے مجھے اس قابل بنایا کہ میں اس کا کلام اس کے لوگوں تک پہنچا سکوں، اور اس کے بعد میں شکر گزار ہوں ہوشانہ ٹی وی کا، جس کے توسط سے آج میں خدا کا کلام دنیا کے بہت سے ممالک میں پہنچا رہا ہوں۔ اس بات کے لیے میں ہوشانہ ٹی وی کا شکر ادا کرتا ہوں۔ جی بار صاحب، اپنے مضمون کی طرف آئیں۔ اگر ہم متی کی انجیل کا مطالعہ کریں اور جب سٹارٹ کرتے ہیں تو ہمارے سامنے ایک بہت پڑھا لکھا شخص آتا ہے۔ جی ٹھیک ہے۔ متی محصول لینے والا، جس کا پہلا نام لاوی تھا، اور اس وقت کا وہ گورنمنٹ ملازم تھا، اور ہم سمجھتے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ جو گورنمنٹ ملازم ہوتے ہیں وہ پڑھے لکھے ہوتے ہیں۔ تو خداوند یسوع مسیح نے اس کو جب بلایا تو خدا یسوع مسیح کے ذہن میں تھا کہ اس میں ریکارڈ رکھنے کی صلاحیت موجود ہے۔ ٹھیک ہے۔ اس میں جو ریکارڈ رکھنے کی صلاحیت ہے وہ موجود ہے، اور یہ بہت خوبصورت ریکارڈ ہے جو وہ رکھ سکتا ہے۔ اور جب خداوند نے اس کو بلایا تو وہ خداوند کے پیچھے آ گیا، اور اس نے اپنی جو صلاحیتیں تھیں وہ استعمال کی، اور اس انجیل مقدس کو قلم بند کیا، اور وہ اپنے 30 باب میں ایک شخصیت کے بارے میں فرماتا ہوا نظر آتا ہے۔ اور اگر آپ مطالعہ کریں یسایہ کی کتاب کا تو وہ اس میں متی کی انجیل میں یسایہ کی کتاب میں سے اقتباس دیتا ہے کہ جیسے یسایہ نبی کی معرفت بیان ہوا کہ بیابان میں پکارنے والے کی آواز آتی ہے، اور وہ یقیناً یوحنا نبی کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ وہ آ کے لوگوں کو خداوند کی راہ کے بارے میں بتائے گا کہ خداوند کی راہ کیا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور ہم جانتے ہیں کہ یوحنا نبی جو تھا وہ یسوع مسیح کا خالہ زاد بھائی تھا، یوحنا اصطباغی، جس کو یوحنا اصطباغی بھی کہتے ہیں۔ وہ خداوند یسوع مسیح کی خالہ کا بیٹا تھا، الشبہ کا بیٹا تھا، اور یسایہ نے بھی اس کے بارے میں پیشن گوئی کی کہ وہ آئے گا اور خداوند کی راہ کو سیدھا کرے گا اور تیار کرے گا۔ اب یسایہ نبی یوحنا اصطباغی کے آنے کی پیشن گوئی کرتا ہے، اور یوحنا اصطباغی جو ہے وہ یسوع مسیح کے بارے میں بتاتا ہے کہ وہ آئے گا، اور اس کی کوالٹیز وہ بتاتے ہوئے کہتا ہے کہ وہ آئے گا جس کی جوتی کا تسمہ کھولنے کے میں لائق بھی نہیں ہوں۔ اتنا یوحنا جو ہے یسوع کے بارے میں کہہ رہا ہے، یسوع کے بارے میں کہہ رہا ہے۔ یہ پوائنٹ والی بات ہے کہ وہ یسوع مسیح کے بارے میں یہ کہہ رہا ہے کہ ایسا نبی میرے بعد آئے گا جس کی جوتی کا تسمہ میں کھولنے کے لائق نہیں ہوں۔ اسی متی 30 باب کی آپ اگر آگے والی آیات پڑھیں تو آپ کو 11ویں آیت میں یہ مل جاتا ہے، میں تو تم کو توبہ کے لیے پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن جو میرے بعد آتا ہے وہ مجھ سے زور آور ہے، میں اس کی جوتیاں اٹھانے کے لائق نہیں، وہ تم کو روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا۔ یعنی یسوع مسیح کی آمد کے بارے میں یوحنا جو ہے وہ لوگوں کو اویئر کر رہا ہے کہ یسوع مسیح جو ہے اس دنیا میں آئیں گے اور نجات کا جو بندوبست ہے وہ کریں گے۔ اور
خداوند کے کلام میں ہم کو ملتا ہے کہ خداوند کی راہیں کیسی ہیں. جی جی جی. چند ایک طریقوں سے ہم دیکھیں گے کہ خداوند کی راہیں کیسی ہیں. نمبر 1 پہ سب سے پہلے خداوند کی راہ جو ہے وہ انصاف کی راہ ہے. واہ واہ واہ، کیا بات. خداوند کی راہ جو ہے وہ انصاف کی راہ ہے. استثنا اس کا 32واں باب اور اس کی چوتھی آیت اگر آپ پڑھیں تو وہاں پر ہم کو ملتا ہے کہ خداوند کی سب راہیں جو ہیں وہ انصاف کی راہیں ہیں، وہ منصف ہے. آج ان دنوں میں غور طلب بات یہ ہے کہ کیا ہم یسوع مسیح کو اپنی زندگیوں میں محسوس کر رہے ہیں؟ کیا ہم اس بات کو مانتے ہیں کہ یسوع مسیح ہمارا نجات دہندہ ہے اور وہ اس دنیا میں نجات دینے کے لیے آیا؟ اگر آیا تو کیا ہم اپنی راہوں کو انصاف پر لے کر جا رہے ہیں؟ کیا ہم دوسروں کے ساتھ جو ہے وہ انصاف سے پیش آ رہے ہیں؟ کیونکہ ہم ایک ایسے خدا کے پیروکار ہیں جس نے انصاف کے تعلق سے اپنے بیٹے کو بھی آزمایا. اگر آپ یہ متی کی انجیل اس کا 4 باب پڑھیں تو یسوع مسیح پر آزمائشیں آئیں اور یہ اس کا عدل ہی تھا کہ جب اس نے یہ کہا کہ سارے انسان آزمائے جائیں گے تو اس نے اپنے بیٹے کو بھی آزمایا. اس نے انصاف کی اعلیٰ معیار ہے وہ قائم کیا، اپنے بیٹے کی بھی آزمائش جو ہے وہ ابلیس سے کروائی. سب سے پہلے بات یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ خدا کی راہ انصاف کی راہ ہے. اگر ہم خدا کی راہ کو سمجھنا چاہتے ہیں تو ہمیں دوسروں کے ساتھ منصفانہ انداز میں رہنا پڑے گا، دوسروں کے ساتھ انصاف سے رہنا پڑے گا. ہر ایک تعلق کو ہم نے منصفانہ طور پر جو ہے وہ نبھانا ہے. اور پھر اس کے بعد اگر آپ دانیل کی کتاب اور اس کا چوتھا باب اور اس کی 37ویں آیت پڑھیں تو وہاں پر آپ کو پتا چلتا ہے کہ خدا کی سب راہیں راست ہیں. واہ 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 واہ. اس کی سب راہیں راست ہے. وہ صداقت سے جو وہ صادق ہے، وہ راست ہے، اس میں ذرا بھی جو ہے وہ گناہ نہیں ہے. اس کی سب راہیں راست ہیں. اگر ہم اس کی راہ کو پانا چاہتے ہیں یعنی یسوع مسیح کو پانا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے اندر راستی کو پیدا کرنا پڑے گا. ہمیں اپنی راہوں کو راست یعنی درستگی کی طرف لے کر جانا پڑے گا. ہر وہ کام جس سے خداوند کو نفرت ہے اس کو چھوڑنا پڑے گا. اگر یسوع مسیح ہماری زندگی میں آ چکا ہے اور ہم اس بات کو مانتے ہیں کہ یسوع مسیح ہمارے لیے نجات لے کے آیا تو ہمیں اپنے اندر سے تمام ناراستی کو جو ہے وہ ختم کرنا ہے، کیونکہ خدا کی راہیں تمام راہیں جو ہیں وہ راست ہیں. اگر ہم راست نہیں ہوں گے تو خدا کی طرف ایک سٹیپ بھی ہم بڑھا نہیں سکتے، ایک قدم بھی ہم جو ہے وہ خداوند کی طرف بڑھا نہیں سکتے. اس لیے ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے اس نے ہم کو راست کرنے کے لیے کتنا بڑا کام کیا. اگر آپ دوسرا کرنتھیوں اس کا 5واں باب اور اس کی 21ویں آیت پڑھیں تو وہاں پہ لکھا ہے جو گناہ سے واقف نہ تھا اسی کو اس نے ہمارے واسطے گناہ ٹھہرا دیا تاکہ اس میں ہو کر ہم خدا کی راست بازی ہو جائے. ٹھیک ہے. تو خدا باپ نے ہمارے گناہوں کو ختم کرنے کے لیے یعنی ہمیں راست بنانے کے لیے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا تاکہ ہم اس کو مان کر جو ہے وہ راست ہو جائیں گے. وہ گناہ سے واقف نہیں تھا، وہ گناہ سے مبرہ تھا. یسوع مسیح نے اعلانیہ کہا کہ تم میں سے کون مجھ پر گناہ ثابت کرتا ہے، اور کوئی شخص ایسا نہیں کہہ سکتا. تو یسوع مسیح اس دنیا میں جب آیا ہے تو ہمیں اس کو اپنانے کی ضرورت ہے اور یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ اس کی تمام راہیں خدا کی تمام راہیں راست ہیں. اگر ہم یسوع مسیح پر اعتقاد رکھیں گے، اس کی آمد کو دل سے مانیں گے تو ہم جو ہے راست باز ٹھہرائے جائیں گے. اور آگے اگر آپ زبور کی کتاب اس کا 145 باب اور اس کی 17ویں آیت پڑھے تو وہاں پہ لکھا ہے وہ صادق ہے. خداوند جو ہے وہ صادق ہے. اگر اس نے آپ کے لیے راست بازی کا انتظام کیا اور اپنے قول میں صادق ہے اور اپنے قول کو پورا کرے گا اور آپ کو راست باز ٹھہرائے گا، کیونکہ خود صادق ہے اپنے قول میں اپنے فعل میں، وہ صادق ہے، سچا ہے اور کبھی بھی جھوٹ نہیں بولتا.
खुदावन जो है वो सादक है, उसकी तमाम राहें सादक है, वो अपने कौल में सच्चा है, अपने कौल में सादक है। और सदाकत की राह असल में है क्या? मिसाल की किताब उसका 12वां बाब और उसकी 28वीं आयत लिखा है, सदाकत की राह में जिंदगी है। जो सच्चाई की राह है, यीशु मसीह सच्चाई की राह है और यीशु मसीह में जिंदगी है। और यीशु मसीह ने यूहन्ना 14:6 में बहुत जबरदस्त ऐलान किया कि राह और हक और जिंदगी मैं हूं। सो खुदावन यीशु मसीह असल में खुदा बाप तक पहुंचने की राह है। आज हमें यह सोचने की जरूरत है कि जब यीशु मसीह इस दुनिया में आ चुके हैं, हमारे लिए उन्होंने अर्श को छोड़ा और फर्श पर आ गए, तो क्या हम उसकी राहों पर चल रहे हैं? जो पैरामीटर्स खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे लिए तय किए हैं, क्या हम उनकी तरफ जा रहे हैं या नहीं? आज इस प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं कहना चाहूंगा कि हमें यीशु मसीह के पैरामीटर पर पूरा उतरना है। और अगर हम चाहते हैं कि हम रास्तबाज हों, तो हमें यीशु मसीह को अपनाना पड़ेगा और उसकी आमद को दिल से कबूल करना पड़ेगा। जी ब्रदर जी, आपका शुक्रिया कि आपने कलाम खुदा को बड़े खूबसूरत अंदाज में हमारे नाज़रीन तक पहुँचाया है कि किस तरह हमें खुदाम की राह सीधी करनी है और वो कौन कौन सी राहें हैं जो हमने सीधी बनानी है। खुदावंद ताला आपको बहुत सारी बरकत दे। तो नाज़रीन, जिस तरह अभी खुदा के खादिम ने हमारे सामने ये बात रखी कि खुदावंद की राह क्या है और खुदावंद का पेशरो यूहन्ना इस्तेबागी, उसको एक टास्क दिया गया, तालीम दी गई। अभी यीशु मसीह दुनिया में आने को है, लेकिन वो पहले भेजा गया था कि तालीम दे, सिखाए और लोगों को बताए कि किस तरह जो है वो खुदावंद की राहें हमें तैयार करनी है। तो आज के हमारे दूसरे मेहमान हैं जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है ये कैंपेन करने के लिए कि खुदावंद की राह किस तरह से हम तैयार कर सकते हैं। तो मैं गुजारिश करूंगा जनाब प्रोफेसर नासिर परवेज़ साहिब से कि हमारे नाज़रीन को ये सिखाएं कि खुदावंद की राह किस तरह तैयार की जाती है। जी ब्रदर जी। जी बहुत शुक्रिया पार साहब। मैं सबसे पहले खुदा कदूस का शुक्रगुजार हूँ। खुदावंद ने यह मौका फ़राहम किया कि एक बार फिर मैं होशना टीवी के तवज्जुह से खुदावंद के कलाम की बातें जो हैं वो लोगों तक पहुंचा सकूं। जैसा कि आप जानते हैं क्रिसमस की तैयारियां चल रही हैं, एक गहमा गहमी का माहौल है, हर दूसरा बंदा क्रिसमस की तैयारियों में मसरूफ़ अमल है। तो बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि इंसान जो है वो मटीरियल चीज़ों की तरफ बढ़ता हुआ जो क्रिसमस का असल पैगाम है, जो सही पैगाम है, जो पैगाम अंजील मुक़द्दस दे रही है, इंसान उसको नज़रअंदाज कर देता है। और हमारे आज के मॉडर्न कल्चर में ऐसा अक्सर हमें देखने को मिलता है, बल्कि ज़्यादा मामला जो है वो मटेरियल चीज़ों की तरफ हो गया है। तो जब हम देखते हैं अभी किताब मुक़द्दस में तो एक राह तैयार करने की बात हो रही है। तो किताब मुक़द्दस का सरीहन इशारा जो है वो यूहन्ना इस्तेबागी की तरफ है, जो मसीह खुदावंद के पेशरो के तौर पर आया, जिसने खुदावंद की राहें तैयार की। तो इस बारे में हम जब देखते हैं किताब मुक़द्दस में तो हमें एक पूरा फ़लसफ़ा नज़र आता है, इसके पीछे हमें पूरा एक पस मंज़र, पूरा बैकग्राउंड नज़र आता है। तो उस बैकग्राउंड के बारे में मैं उस पहलू की तरफ जो है वो इशारा करना चाहूँगा। जैसा कि आप जानते हैं कि जब भी किसी शख्सियत का, किसी इंसान को, किसी पैगाम को पेशरो बनाकर भेजा जाता है तो फिर हमारे जहन में बात आती है कि कोई गैर मामूली चीज़ होने वाली है, किसी गैर मामूली इंसान की आमद है। बिल्कुल वैसे जैसे अगर हम आज के मॉडर्न एज से, मॉडर्न सोसाइटी से मिसाल लें तो जैसे किसी पीएम का, प्रेसिडेंट का जब कहीं विज़िट होता है तो उसका एक प्रोटोकॉल लगता है, किसी रोड से गुज़र होता है तो उससे पहले सायरन बजाए जाते हैं, ऐलानात किए जाते हैं, ट्रैफिक रोक दी जाती है, लोगों को जो है वो अलर्ट कर दिया जाता है और फिर एक पेशरो जो है वो आगे आगे गुजरता है और वो ऐलान करता जाता है। तो ये कल्चर आज का नहीं है, सिर्फ पहले भी ऐसे हुआ करता था। जब बादशाह शाहराहों पर निकला करते थे तो उनके आगे मुनादी की जाती थी, पेशरो आगे जाते थे, तो पता चल रहा होता था कि कोई गैर मामूली हरकत हो रही है, कोई गैर मामूली काम हो रहा है। तो यहाँ भी अंजील मुक़द्दस में हमें जो सारा सीन नज़र आ रहा है वो एक गैर मामूली शख्सियत की आमद का मंजर है, एक गैर मामूली काम होने जा रहा है। और जो गैर मामूली शख्सियत जो आ रही है वो कोई सिर्फ नबी नहीं है। नबी तो देखें उसकी राह तैयार करने वाले हैं ना, इतना बड़ा नबी जिसको मसीह खुदावन ने बहुत बड़ा मुकाम देकर जो है वो बयान किया है।
تو وہ نبی جو ہے وہ صرف راہ تیار کرنے والا ہے. تو کلمات اللہ کلام جو مجسم ہونے کو ہے اس کلام کی راہ تیار کرنے کے لیے جو ہے وہ ایک نبی بھیجا جا رہا ہے. اور کتاب مقدس جو ہے جو اس ایک بڑے نجات کے فلسفے کی بات کرتی ہے, جو نجات کے پیغام کی بات کرتی ہے, مسیح خداوند اس کا مرکزی نقطہ ہے, وہ مرکزی شخصیت ہے. اور وہ صرف ایک نجات دہندہ کے طور پر ہمیں نظر نہیں آ رہا, بلکہ یہودیوں کے ہاں تو شروع سے اس کی اہمیت ایک بادشاہ کے طور پر تھی نا. وہ جب مجوسی آئے تو انہوں نے کہا یہودیوں کا جو بادشاہ پیدا ہوا ہے کہا ہے, وہ اسے ڈھونڈنے آئے تھے. جی بالکل. تو اس کی بادشاہ جو تھی یہ دنیا والی بادشاہ سے جو ہے ہٹ کر تھی, اگرچہ وہ پیش رو آئے, جتنا بھی سلسلہ نبوت تھا سارا مسیح خداوند کے لیے تھا. جو نبیوں کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے, جو باقاعدہ سلسلہ نبوت شروع ہوا ہے موسیٰ سے, وہ سارا سلسلہ جو ہے کس کے لیے ہے؟ وہ مسیح خداوند کے لیے ہے. وہ سارے نبی جو ہے مسیح خداوند کے پیش رو ہیں. سارے جو نبی ہیں مسیح کی بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. وہ مسیح کی امید کو آنے والی نسلوں میں منتقل کر رہے ہیں. اتنی بڑی شخصیت ہے. خدا جو ہے وہ اپنے کلام کو مجسم کرنے والا ہے, خدا کا کلمہ مجسم ہونے والا ہے. تو اس کی راہ شروع سے صدیوں سے تیار ہو رہی ہے. تو یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ بہت ہی غیر معمولی بات ہے, بہت ہی غیر معمولی بات ہے, جس کی ہم جتنی بھی جو ہے اس کی پذیرائی کریں, اس کا جتنا بھی ذکر کریں تو اس کے مرتبے تک نہیں پہنچ سکتی وہ ہماری خدمت پھر بھی. سو ہمارے لیے جو ناصر صاحب میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں, چونکہ اپنے خوبصورت اور بائبل کے پس منظر میں ایسا کچھ بیان کیا ہے, تھوڑا سا میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ناظرین آپ کی وسعت سے یہ سیکھیں. آج جو جیسے آپ نے شروع میں بولا نا, وہ کرسمس کی آمد ہے, گہما گہمی ہے, تو کن طریقوں سے ہم مسیح کے آنے کی, یعنی آ چکا ہے لیکن وہ چونکہ ایک رسم ادا کی جاتی ہے, تو کیا ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ جی میں اسی طرف آنے لگا تھا جس طرح میں بات کر رہا ہوں کہ وہ ایک بادشاہ کے طور پر بھی آ رہے ہیں. تو بادشاہ جو ہوتا ہے وہ حاکم وقت ہونے کے ساتھ ساتھ اس کے پاس اقتدار اعلیٰ ہوتا ہے, وہ سوورن ہوتا ہے, اس کے پاس سوورنٹی ہوتی ہے. یعنی وہ جو لفظ کہے گا وہ قانون بن جائے گا, وہ جیسا کہے گا ویسا ہو جائے گا. تو مسیح خداوند جب ایک بادشاہ کے طور پر آ رہے ہیں, جب وہ کنگڈم کی بات کرتے ہیں, خدا کی بادشاہت کی بات کرتے ہیں, تو دراصل وہ حکمرانی قائم کرنا چاہ رہے ہیں, وہ دلوں کی حکمرانی کی بات کر رہے ہیں. تو آج کی ماڈرن ورلڈ میں جب ہم اس چیز کا اطلاق کریں گے تو ہمارے لیے یہ چیز دیکھنے والی ہے کہ کیا وہ ہمارے لیے بادشاہ ہے. بائبل میں جو تصور بادشاہت کا مل رہا ہے اس میں تو ہم مانتے ہیں, لیکن کیا ہم اپنی ذاتی زندگی میں بھی اس کو اپلائی کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ کیا وہ میرے دل کا بھی بادشاہ ہے کہ نہیں؟ کیا میری سوچوں پر, میرے دل پر, میرے خیالوں پر اس کی حکمرانی ہے کہ نہیں؟ کیا اس کی ذات جو ہے وہ میرے افعال پر بھی اثر انداز ہو رہی ہے کہ نہیں؟ اس کے برعکس کیا چیزیں ہیں, جس طرح وہ خلیل جبران جو ہے انہوں نے اس پر بہت کچھ لکھا ہے, کرسمس پر اور مسیحیوں کے منانے پر, وہ پڑھا ہوگا آپ نے. تو وہ اس چیز کا ذکر کرتے ہیں کہ جو آج کل ہم کرسمس منا رہے ہیں یہ مسیح کی منشا ہی نہیں ہے. انہوں نے ایک سٹوری میں ذکر کیا, ان کی بہت بڑی معروف کہانی ہے جس میں تصوراتی طور پر وہ لکھتے ہیں کہ ایک بزرگ جو ہے وہ دور پہاڑ سے دیکھ رہے ہوتے ہیں لوگوں کو شراب پیتے ہوئے, لوگوں کو شور و غوغا کرتے ہوئے, لوگوں کو خوشیاں مناتے ہوئے, بڑا ہلا گلا کرتے ہوئے. تو وہ کسی سے پوچھتے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی یہ کرسمس منایا جا رہا ہے, یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو ہے وہ پیدائش کا دن منایا جا رہا ہے. تو وہ کہتے ہیں ایسے تو انہوں نے کبھی نہیں سکھایا, ایسا تو میں نے کبھی نہیں سکھایا کہ شراب پی کر مناؤ. تو ہمارے ماڈرن کلچر میں کیا ہو رہا ہے؟ خداوند کی راہ کیسے تیار ہو رہی ہے؟ وہ شراب کے معاملات جو ہے وہ تیار کر کے راہ تیار کی جا رہی ہے. جب ہم بادشاہت کی بات کرتے ہیں تو سوچنے والی بات ہے کیا ہم اپنی زندگی میں مسیح خداوند کو بادشاہ مان رہے ہیں؟ تو جب ہم کرسمس کی تیاریوں میں مصروف عمل ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم شروعات اس چیز سے کریں کہ یسوع ہمارا بادشاہ ہے. ہم نے اس کے حکموں کے مطابق جو ہے وہ اپنی زندگی کو ڈالنا ہے, ہم نے اس کی راہوں کو تیار کرنا ہے اس کی تعلیمات کے مطابق. لیکن اس کے برعکس ہمارے ہاں تیاریاں کیسے ہوتی ہیں؟ وہ شراب کے انتظامات کر کے ہوتی ہیں کہ یہ بوتل 24 کو پینی ہے, یہ 25 کو پینی ہے, اور یہ کرسمس کے بعد والی بوتلیں ہیں. تو جب یہ صورتحال ہوگی تو پھر ہم کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ صحیح معنوں میں کرسمس سیلیبریٹ کر رہے ہیں؟ ناصر صاحب یہاں پہ یہ بھی کلیئر کر دیجیے گا, کچھ لوگوں کی یہ ہمارے بارے میں رائے ہے کہ شراب پینا میں جائز ہے, تو آپ کیا کہنا چاہیں گے کرسمس؟ یہ جو بھی لوگ اس طرح کی بات کرتے ہیں کہ ہمارے مذہب میں جائز ہے, انہوں نے شاید بائبل مقدس کی تعلیم کا مطالعہ ہی نہیں کیا. بائبل مقدس تو جگہ بجگہ جو ہے وہ ہر دوسری کتاب میں نشہ بازی کو, اس ساری معاملات کو جو ہے وہ کنڈیم کرتی ہے.
बाकायदा तौर पर सरीहा जो है वो आयात है। तो ये हमारे लोगों के खिलाफ या बाइबल मुक़द्दस के खिलाफ एक तरह का प्रोपेगेंडा होता है, तो इसका सदाकत से कोई ताल्लुक नहीं है। सो हमारे लोग भी इसको जो है वो गलत ही समझते हैं, लेकिन चंद लोगों की वजह से फिर वो सारे लोग बदनाम हो जाते हैं। तो सारे लोग नहीं पीते मसीही, उनमें से चंद होते हैं जिनकी वजह से फिर पूरी पाकिस्तानी मसीही कम्युनिटी जो है वो बदनाम हो जाती है। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम अभी से जो है तैयारियों में जब हमें हैं तो खुदाम जो है वो लोगों को गाइड करे। जिस तरह यूहन्ना जो है यीशु के आने से पहले उसकी राह तैयार करे, अभी खुदाम को भी चाहिए कि वो सही जो तालीमात हैं इंजील मुक़द्दस की, जो मसीह खुदावंद की तालीमात हैं, उनको जो है वो लोगों तक पहुंचाएं और उन्हें बताएं कि आपकी तैयारियां कैसी होनी चाहिए। आप अपनी ज़िंदगी को, अपने दिल को मसीह के लिए तैयार करें। आप अपना जो है वो अपना अहाता करें अपनी सोचों का, अपने ख्यालात का, और अपना जो है वो तज्जिया करें। आप अपने तज़किया नफ्स की तरफ आएँ। तो इन चीज़ों के बारे में भी तैयारी होनी चाहिए। वो सिर्फ मटेरियल वर्ल्ड की या मटेरियलिस्टिक चीज़ों की तैयारी नहीं होनी चाहिए जिसका हकीकी क्रिसमस के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। जी शुक्रिया ब्रदर जी, खुदावंद को बहुत सारी बरकत दे। हमने बड़े सादा और इंतहाई गहरे भेदों को हमारे सामने रखा है, और मैं यकीन करता हूँ कि आपकी इन बातों से हमारे नाज़रीन सीख पाए हैं, और यकीनन वो इस साल यानी जो अभी जो क्रिसमस मनाने वाले हैं वो अज़र बाइबल मनाएंगे। खुदावंद आपको बहुत सारी बरकत दे और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। तो नाज़रीन, खुदा के खादिम ने अज़र बाइबल कोई अपनी तरफ से बात में इजाफ़ा नहीं किया, किताब मुक़द्दस के हवालों को सामने रखते हुए बताया है, पेशरों के बारे बताया है, और फिर ख़ासकर इस बात पे बहुत ज़्यादा उन्होंने ज़ोर दिया है कि वो जो हमारी ज़ाहरी और दुनियावी तैयारियाँ होती हैं मादा प्रस्ती की तरफ हमें आहिस्ता आहिस्ता ले चलती हैं, जो कि मसीह के साथ उनका कोई जोड़ मेल नहीं होता। और उन्होंने बड़े खुले अल्फाज के साथ इस बात की मज़म्मत की है और नशेबाजी का जिक्र किया है। बाइबल मुक़द्दस कुल्लुहुम इसकी तरदीद करती है, और मसीही ईमान के साथ इसका दूर तक भी कोई जोड़ मेल नहीं है। और पौलुस जब इफिसस के नाम ख़त लिखता है तो कहता है शराब में मतवाले ना बनो। हम सिर्फ आने वाले क्रिसमस की बात नहीं कर रहे, किसी भी वक्त एक मसीही ईमानदार के लिए नशा, हर किस्म का नशा ममानमत है, मना है, गुनाह है। पौलुस ने जब करंथस के नाम खत लिखा तो उसने बताया कि कौन कौन से लोग खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकेंगे। तो वहाँ पे शराबियों का जिक्र हुआ है कि वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं होंगे। हकीकी बादशाह आने वाला है। तो आज तो क्रिसमस मना सकते हैं, आप कपड़े पहन सकते हैं और जो जिन बातों की भी तालीम दी गई है हदें तोड़कर मना सकते हैं, लेकिन मत सोचिए कि आप हकीकी बादशाह के साथ भी मिल गए हैं। जिस तरह खुदा का बंदा साधु सुंदर स्वामी किताब में किताब का रिपीट, जैसे खुदा का बंदा साधु सुंदर स्वामी, उसकी किताब का टाइटल है मसीह में और मसीहत में, तो उसके गहरी मानी है मसीह के साथ पेशता होना अलग बात है और मसीहत में रहना एक अलग बात है। तो आप मज़हब में रहकर तो बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन मसीह की जो हकीकी खुशी है इन चीज़ों से बचना और इनकी तरदीद करना ही हकीकी क्रिसमस है। तो वही तैयारी करें जो मजूसियों ने की, जो चरवाहों ने की, जो मुकस्सा मरियम ने की, जो यूसुफ ने की, जो रासबा लोग करते आए हैं। इसलिए ज़रूर खुशियाँ मनाएं। बाइबल खुशियाँ मनाने से मना नहीं करती, लेकिन गुनाह आलूदा खुशियाँ ना हो, गुनाह आलूदा राहें तैयार ना करें, गुनाह आलूदा तैयारियाँ ना करें। तो यहाँ मुझे लेने एक छोटी सी ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद।